غازی آباد میں اب قانون کے رکھوالے بھی سرکشت نہیں ہیں. تازہ معاملہ غازی آباد کے تھانہ سیانی گیٹ چھیتر کا ہے, جہاں پر کچھ پولیس کرمیوں کی دبنگوں نے پٹائی کر ڈالی. دراصل آپ کو بتا دیں کہ سارا معاملہ غازی آباد کے تھانہ سیانی گیٹ علاقے کے مالی والے چوراہے کا ہے, جہاں پر استھت پونم سویٹ کارنر کے مالک اور اس کے کچھ ساتھی دبنگوں نے پولیس کرمیوں کے ساتھ میں مار پیٹ کر ڈالی. آپ کو بتا دیں کہ پونم سویٹ کارنر کے باہر ایک ادھیوکتا اپنے بچے کو ڈاکٹر کو دکھانے پہنچا تھا, جہاں پر گاڑی کو کھڑی کرنے کو لے کر اس کا وواد پونم سویٹ کارنر کے مالک اور اس کے کچھ ساتھی دبنگوں سے ہو گیا. حالانکہ ادھیوکتا نے تبھی 100 نمبر پر پولیس کو اس کی اطلاع دی, اور جب پولیس موقع پر پہنچی تو ادھیوکتا کے ساتھ ساتھ پولیس کرمیوں پر پونم سویٹ کارنر کے مالک اور اس کے ساتھی دبنگوں نے مار پیٹ تک کر ڈالی. حالانکہ یہ ساری واردات ایک موبائل کیمرے میں قید ہو گئی, اور اس کے بعد پولیس نے ان سبھی دبنگوں کو حراست میں لے لیا, اور اب ان کے اوپر قانونی کاروائی کی جا رہی ہے. حالانکہ ان دبنگ قسم کے یوکوں کو اب پولیس نے حراست میں لے لیا ہے, اور اب ان کو جیل بھیجنے کی تیاری کی جا رہی ہے.